عاشق چھِ آہار نیامت زن پتم پہار پیامت در غم پیم یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا قصدن علمن ہند تاجدار اکنا جان بند ہے نبی مختار اکنا مستور تمبلا کستور نالو لالو یکتیو آلو گو کشمیر کے حسن باطنی کو نکھارنے اور اس کی مٹی کو کیمیا اثر بنانے میں جن تقوی شعر با شریعت با عمل اولیاء کرام اور صوفی بزرگان دین نے اپنی زندگی کے تمام لمحات اور اوقات صرف کیے ان کی تعداد سینکڑوں میں ہے. ان برگزیدہ حیثیتوں میں حضرت احمد صاحب بٹواری رحمت اللہ علیہ کا شمار ہوتا ہے. آپ رحمت اللہ علیہ کی آخری آرام گاہ شہر سری نگر کے مضافاتی علاقہ احمد نگر میں واقع ہے, جہاں پر حاجت مندوں کا تانتا بندھا رہتا ہے. مستور تملا کستور نالو ہر سال کی طرح امسال بھی حضرت احمد صاحب بٹواری رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس پاک عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا, جس میں زائرین جن میں خواتین و نوجوان کی بڑی تعداد شامل تھی نے شرکت کی. پورے چھیون و نور بنگالو یا نبی رحمت نظر آتا. اس پہ میں بہت عقیدہ رکھتا ہوں, بہت نہ بہت عقیدہ رکھتا ہوں. اس پہ ہم لوگ آتے تھے ادھر, میرا پاپا تو بیمار تھا, اس کو ایکسیڈنٹ ہوا تھا, وہ ادھر آتا تھا, اس کو ادھر کا حاجت نکلتا تھا, وہ تو بتا رہا. وہ جب آیا ادھر اس کو ٹانگ اس کو ایک اس باز کو لگی تھی, تو اس جب وہ ادھر آیا اس کو تو بہت فرق ہوئی جب اس کو ادھر آیا وہ. حضرت احمد صاحب بٹواری رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس پاک کے دوران صوفیانہ محفل موسیقی کا اہتمام کیا گیا, جس سے حاضرین کی ایک خاصی تعداد محسوس ہوئی. سالانہ عرس پاک کے دوران زائرین کی سہولت کے لیے لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا. لوگ یہاں تقسیم کیے جانے والے پکوانوں کو بطور تبرک لیتے ہیں. سالانہ عرس پاک کے دوران حضرت احمد صاحب بٹواری رحمۃ اللہ علیہ کے عقب میں خاص تاہم روایتی بازار بھی لگایا جاتا ہے. ان کی جو عکس یکساں کی نظریت یکساں ہو گیا فل, اس میں آتے ہندو بھی سکھ بھی تمام چیز جو ان کے پاس آتا ہے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب اس کے یکساں اسی کو کہتے ہیں. اب جو مسلم طرف پہ ہے وہ اپنی جگہ آتے ہیں, اور جو ہندو مسلم آتے ہیں وہ اپنی عقیدہ مند ہوتے ہیں, جہاں بھی ہے جو بھی ہے وہ آتے ہیں ادھر اپنے عقیدہ مند سے. سردار عالم از کاش غم ولاچس محکم. سالانہ عرس پاک کے دوران حضرت احمد صاحب بٹواری رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت گاہ پر روح پرور روحانی تقریب کا اہتمام کیا گیا. ختمات المعظمات, درود و اذکار, قرآن اور نعت خوانی سے پورا علاقہ معطر ہوا. خصوصی روحانی مجلس میں مرد و زن کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے تئیں گلہائے عقیدت پیش کیا. درود
کشمیر کا مرد خدا اور شریعت و معرفت کا بے بدل رہنما حضرت احمد صاحب بٹواری رحمت اللہ علیہ صالحہ سال ایک بڑے روحانی نورانی اور ایمانی مقصد کو پانے کے لیے خبر و نظر جمل و وسائل کو بروئی کار لا کر اپنے دور کے بڑے بڑے علماء و شعرا کے مرشد و مقتد بن گئے. آپ رحمت اللہ علیہ نے جس قدر محنت، مجاہدہ، نفس کشی اور صبر و ثبات کا مظاہرہ کیا، وہ فقط اللہ کی رضا جوئی اور اس کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کاملہ اور آخرت کی سرخ روئی کے لیے تھا. ہم ہر سال یہاں منانے آتے ہیں، میرے دوست بھی بہت سارے آئے ہیں. آج ورنہ میں دسویں جماعت میں پڑھتا ہوں، تو کل میرا پیپر ہے. میں نے فی الحال چھوڑ دیا سب کچھ، میں نے بولا کہ پہلے میں یہاں ہوں، کیوں اس کو میں بہت مانتا ہوں. ہر خطا پہ شرم سار ہوں میں، اے خدایا گنہگار ہوں میں. وادی کشمیر میں جس اور نظر دوڑائی جائے تو ان اولیاء اللہ، صوفی بزرگوں اور ولی کاملوں کی زیارت گاہیں، خانقاہیں اور آستان عالیہ نظر آئیں گے. اہلیان کشمیر خواہ وہ مسلمان ہو یا غیر مسلم، ہر کوئی ان ہستیوں کے درباروں میں سر خم کرنے کے لیے جاتا ہے تاکہ رب العزت کی رحمتیں اور برکتیں نصیب ہو سکیں. تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے. اہلیان کشمیر کے لیے یہ مقامات نجات حاصل کرنے اور برکتیں سمیٹنے کا دروازہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اپنے پیاری بندوں کی درخواست کو رد نہیں کرتا. ان زیارت گاہوں اور خانقاہوں کے تئیں اہلیان کشمیر کو کافی عقیدہ وابستہ ہے. یہ عقیدہ ہی تو ہے جو لوگوں کو یہاں مقناطیس کی طرح کھینچ لاتا ہے. نیکیوں سے مجھے جوڑ دے تو، پھر میرا رخ ادھر موڑ دے تو، ایسا رستہ مجھے تو دکھا. اولیاء اللہ کے متعلق اللہ تعالیٰ کے پیغمبر نے، نبی صاحب نے فرمایا، صاف طور فرمایا ہے کہ بارشیں نازل ہوتی ہے ان کی وسالت سے، اور جو ارزاق نازل ہوتے ہیں ان کی وسالت سے ہوتے ہیں، اور یہ جو بلائے ہیں، جو آفات سماوی ہے، آفات ارضی، یہ ٹل سکتی ہے، یہ ٹل سکتی ہے ان کی نظروں سے اور ان کی وسالت سے. بغداد تک آپ پیر پیرا گرسون سا شاہ جیلا. اولیاء اللہ اور صوفی بزرگان دین کی روح پرور شخصیات نے خاص و عام کے دلوں کی تسخیر کی، اور ان میں زندگی اور معرفت حیات و کائنات کی نئی امنگیں پیدا کی. احسان و تصوف کی راہ پر چلنے والے ہر فرد کے لیے اخلاق کا حد درجہ عظیم اور حسین ہونا از حد ضروری ہے. موجودہ حالات میں اسلام کی اس حقیقی اور صحیح ترین شبیہ کو علمی اور عملی طور پر سامنے لانا وقت کی اشد ضرورت ہے، جو اخلاق و تصوف سے عبارت ہے، کیونکہ تصوف اسلام کی عارفانہ شاخ ہے. شاہ جیلا.
رزق چھ بروہ بروہ موت پت پتئی دنیا چھ شہرک وت گتئی سرتن خدائی گار تہز وتئی بی مال روزن نیکو بد کتھئی رزق تمہارے آگے آگے ہے اور موت پیچھے پیچھے دنیا ایک سرائی ہے خدا اور اس کی راہیں تلاش کرتے رہ یہاں بس نیکی اور بدی رہا کرتی ہے